بسم الله الرحمن الرحيم. ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله إلى كافة الناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فحدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا سفيان بن حمزة قال حدثني كثير بن زيد بن عبد الرحمن بن كعب قال سمعت جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما وعنهم يقول دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذا المسجد مسجد الفتح يوم الاثنين ويوم الثلاثاء ويوم الأربعاء فاستجيب له بين الصلاتين من يوم الأربعاء. قال جابر ولم ينزل بي أمر مهم غائز إلا توخيت تلك الساعة فدعوت الله فيه بين الصلاتين يوم الأربعاء في تلك الساعة إلا عرفت الإجابة. یہ حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت پیش فرما رہے ہیں. یہاں نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی جس دعا کا تذکرہ کر فرماتے ہیں، یہ دعا حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے غزوہ خندق کے موقع پر مانگی تھی. یہ غزوہ سن ہجری 4 یا 5 میں، محمد ابن اسحاق کے بقول 5 میں، اور بعض حضرات کے بقول سن ہجری 4 میں پیش آیا. مدینہ منورہ سے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے یہود کے قبیلے بنو نذیر کو اور بنو وائل کو جلا وطن فرمایا تھا، تو وہ لوگ اس عداوت میں مسلمانوں کو کسی بھی طرح بے خوبن سے اکھاڑنے کی فکر میں تھے. تو قبیلہ بنو نذیر اور بنو وائل کے کچھ حضرات، جس میں غیب بن اخدب، سلام ابن ابی الحقیق اور دوسرے حضرات تھے 20 کے قریب، وہ مکہ مکرمہ گئے اور قریش مکہ کو یوں کہا کہ آپ لوگ لشکر لے کر کے آئیے، ہم بھی آپ کا ساتھ دیں گے. اور غطفان ایک بڑا قبیلہ تھا جس کی بہت ساری شاخیں اور ماتحت قبیلے بہت سارے تھے، ہم ان کو بھی آمادہ کرتے ہیں رشوت دے کر، ہم سب مل کر کے متحدہ محاذ بنا کر ان کے اوپر حملہ آور ہوں اور ان کو بالکل بے خوبن سے اکھاڑ ختم کر دیں. یہ دعا
جا کر کے ان لوگوں نے مکہ مکرمہ والوں سے بات کی. مکہ مکرمہ والے قریش مشرکین وہ سمجھتے تھے کہ مسلمانوں کو ہمارے ساتھ جو عداوت ہے وہ دین کی بنیاد پر ہے اور ہمارے دین کو وہ برا سمجھتے ہیں. یہ لوگ بھی جو ہمارے دین کو برا سمجھتے ہیں تو پہلے اس سلسلے میں ان سے وضاحت کر لی جائے. چنانچہ مکہ مکرمہ والوں نے ان سے کہا کہ بھئی دیکھو یہ مسلمان ہمارے ساتھ دین کی بنیاد پر اختلاف کرتے ہیں اور ہمارے دین کو ہماری بت پرستی کو وہ برا سمجھتے ہیں اور ہمارا جو کچھ بھی جھگڑا اور اختلاف ہے اسی بنیاد پر ہے. تم لوگ اہل کتاب ہو تم بھی کیا ہمارے دین کو برا سمجھتے ہو یا ہمارا دین ان کے دین سے اچھا ہے؟ اب یہ سب یہودی تھے اہل کتاب تھے جانتے تھے کہ یہ بت پرستی بہت برا ہے بہت برا مذہب ہے لیکن بہرحال اپنے علم اور ضمیر کے خلاف صرف مسلمانوں کی عداوت میں انہوں نے ان سے کہا کہ نہیں تمہارا دین ان کے دین سے اچھا ہے. ان لوگوں کو اس پر بھی اطمینان نہیں ہوا تو ان سے کہا کہ آپ حضرات جو 20 آدمی ہمارے پاس آئے ہیں وہ اور ہمارے 50 آدمی سب جائیں اور کعبۃ اللہ کی دیواروں سے لگ کر کے آپس میں عہد کریں کہ ہم سب مل کر کے ان کا یعنی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا اور مسلمانوں کا مقابلہ کریں گے اور ان کو بے خوب ان سے اکھاڑ پھینکیں گے. چنانچہ وہ آئے ہوئے 20 اور ان کے 50 آدمی گئے مسجد حرام میں اور کعبۃ اللہ کی دیواروں سے چمٹ کر انہوں نے آپس میں عہد و پیمان کیا. یہ بھی اللہ تبارک تعالیٰ کا حلم تھا کہ اللہ تعالیٰ کے رسول کے خلاف یہ دشمنان اسلام جو ہیں وہ اس طرح کا آپس میں عہد و پیمان کر رہے ہیں پھر بھی ان کو مہلت دی جا رہی ہے. خیر ان کی اس عہد و پیمان کا جو آخر میں جا کر کے نتیجہ ہوا وہ تو سب کو معلوم ہے. بہرحال انہوں نے طے کیا. اس کے بعد یہ لوگ قبیلہ غطفان کے مختلف سرداروں سے ملے کیونکہ ان کو مسلمانوں کے ساتھ کوئی زیادہ لینا دینا نہیں تھا. دوسرے قبائل عرب تو اس انتظار میں تھے کہ اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمان قریش پر غالب آتے ہیں تو ہم ان کا دین قبول کر لیں گے ورنہ اپنے دین پر قائم رہیں گے. اصل عداوت جو تھی اہل اسلام سے وہ تو قریش مکہ کو تھی. تو بہرحال انہوں نے جا کر کے ان بنو نذیر اور بنو وائل کے ان آدمیوں نے جا کر غطفان کی ان مختلف قبائل کے سرداروں سے ملاقات کر کے ان کو لالچ دیا کہ اگر آپ جو ہیں ہمارا ساتھ دیں گے تو ہم خیبر کی جو کھجوروں کی 1 سال کی پیداوار ہے آپ کو دیں گے. اسی لالچ میں انہوں نے بھی ان کی حمایت اور ان کا ساتھ دینے کا وعدہ کر لیا اور پھر اس کے بعد طے شدہ پروگرام کے مطابق مکہ مکرمہ سے ابو سفیان 4000 کا لشکر لے کر مر الزہران میں آ کر قیام پذیر ہوئے جس میں گھوڑے سوار بھی تھے اور بڑے لڑاکو نوجوان تھے. اور پھر یہ قبیلہ غطفان کے مختلف قبائل جو ہیں اسلم اشجا بنو مرہ بنو کعب وغیرہ ان کے لوگ بھی آ کر کے ملے اور کل 12 یا 15 ہزار کا لشکر مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ پر حملہ کرنے کے لیے روانہ ہوا. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اطلاع ملی ایک بڑا لشکر حملے کے ارادے سے آ رہا ہے تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنی عادت شریفہ کے مطابق حضرات صحابہ کو جمع کیا. حالانکہ آپ تو صاحب وحی تھے اور براہ راست اللہ کے حکم کے مطابق کام کرتے تھے لیکن اس کے باوجود اللہ تبارک تعالیٰ ہی کی طرف سے مشورے کی سنت جاری کی گئی تھی تو آپ نے جمع کیا اور اس سلسلے میں مشورہ کیا کہ ان کے مقابلے کے لیے کیا تدبیر اختیار کی جائے. اسی زمانے میں قریب ہی زمانے میں حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو مدینہ کے ایک یہودی کے غلام تھے وہ اس کی اس غلامی سے آزاد ہو کر کے اسلام قبول کر چکے تھے
انہوں نے مشورہ دیا کہ ہمارے ہاں فارس میں یہ دستور ہے کہ اس طرح کوئی بڑا دشمن حملہ آور ہو اور براہ راست اس کا مقابلہ دشوار ہو اس کی راہ روکنے کے لیے ہمارے یہاں جو ہے آبادی کے آس پاس چاروں طرف خندق کھودی جاتی ہے تاکہ ان کا راستہ روکا جائے. ان کا یہ مشورہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے پسند فرما کر آپ نے خندق کھودنے کا فیصلہ کیا. چنانچہ آپ نے خود اپنے دستے مبارک سے خندق کے لیے جو جگہ طے فرمائی اس کے لیے آپ نے خط کھینچا اور جبل شیخین سے لے کر جبل صلاح کے مغربی کنارے تک اور بعد میں آگے وادی بتحان سے لے کر وادی بتحان اور وادی راتونا کا جو مقام اتصال سنگم ہے وہاں تک اس کو بڑھا کر وہاں آپ نے خود اپنے دست مبارک سے خط کھینچا کہ یہاں خندق کھودی جائے تاکہ مکہ مکرمہ کے شمال کی طرف سے جو لوگ آ سکتے تھے مدینہ منورہ پر ان کا راستہ روکا جا سکے. اور خندق کھودنے کے لیے دس دس صحابہ کی ٹولیاں بنائی گئیں اور ہر ایک کو جو ہے وہ پندرہ پندرہ گز کھودنے کے لیے حوالے کیا گیا. 3.5 میل لمبی یہ خندق جو ہے جو چوڑائی کے اعتبار سے 15 فٹ اور گہرائی اتنی کہ پری نکل آئی تھی صرف 6 دن میں مکمل ہوئی. کوئی اس وقت مزدور بھی نہیں تھے, سب مسلمانوں نے خود ہی اور خود نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بھی اس کام میں بنفس نفی شریک رہے. اور اس موقع پر بہت سارے معجزات نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ظاہر ہوئے. بہرحال خندق کی کھدائی کا یہ کام جب مکمل ہوا معلوم ہوا تو ان کا لشکر آ پہنچا ہے, لیکن انہوں نے آ کر کے دیکھا کہ خندق کھدی ہوئی ہے اور ان کے آنے کی جب اطلاع ہوئی قریب آنے کی تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم صحابہ کرام کو لے کر مدینہ منورہ سے باہر خندق کے مدینہ منورہ طرف کے جو حصہ تھا میدان وہاں آ کر آپ جو ہے وہ قیام پذیر ہوئے, وہاں خیمے ڈالے اور وہاں تاکہ وہ لوگ خندق کو پار کر کے مدینہ کی طرف نہ آ سکے. اس طرح یہ دونوں کا مقابلہ ہوا اور وہ لوگ خندق پار کر کے آ نہیں سکتے تھے, ان کے لیے بھی یہ پہلا ہی موقع تھا. انہوں نے جب یہ چیز دیکھی تو حیرت زدہ رہ گئے, کیا ایسی تدبیر تو ہمارے علاقے میں ہوتی نہیں. بہرحال وہ دونوں طرف سے تیر اندازیاں ہوتی رہی, دو بدو جیسا تلوار کے ذریعے سے مقابلہ ہوتا ہے اس کی نوبت نہیں آئی. ایک مرتبہ وہاں قریش کے کچھ بہادروں نے طے کیا کہ آج تو ہم خندق پار کر کے ہی ادھر جا کر مقابلہ کریں گے. کچھ حضرات تیار ہوئے جو وہاں قریش کے بہادر سمجھے جاتے تھے, انہوں نے اپنے گھوڑوں کو خندق پار کرنے کے لیے ایڑ لگائی اور چھلانگ لگوا کر ان میں سے ایک تو اسی میں گرا مر گیا. دوسرے عمر ابن عبدود ایک بڑا بہادر جو 1000 آدمیوں کے برابر سمجھا جاتا تھا, عرب کا پہلوان اور بہادر, وہ ادھر آیا. اس نے دعوت مبارزت مقابلے کی دعوت دی. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے مقابلے میں آئے اور انہوں نے ایسا وار کیا کہ اس کے سر کے 2 ٹکڑے ہو گئے. بہرحال دوسرے سب بھاگ گئے اور پھر تو اس طرح دو بدو مقابلے کی ضرورت پیش نہیں آئی. لیکن ان کی طرف سے کیونکہ کبھی بھی جو ہے وہ لوگ ادھر آ سکتے تھے اس لیے 24 گھنٹے جو ہے نگرانی کرنی پڑتی تھی اور سب کو چوکنا رہنا پڑتا تھا. مسلمانوں کے پاس کھانے پینے کا سامان بھی نہیں تھا, سردی کا زمانہ تھا, سردی سے بچاؤ کے لیے بھی جیسا انتظام ہونا چاہیے کھلے میدان میں تھے نہیں تھا. حضرت ام سلمہ ام المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ بہت سارے غزوات میں شریک رہی, غزوہ بنو مستلق کے اندر اور غزوہ حدیبیہ میں اور غزوہ خیبر میں, فتح مکہ میں اور طائف میں, لیکن جتنی مشقت اور تکلیف نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو غزوہ خندق کے موقع پر ہوئی ہے ایسی کبھی نہیں ہوئی. بس ابھی آ کر کے لیتے ہیں اور کہیں چھوڑ ہوا پھر آپ جو ہے باہر نکلے, اس طرح 24 گھنٹے. چنانچہ ایک مرتبہ تو ان لوگوں نے تیر اندازی اتنی مسلسل کی کہ اس کے جواب کے لیے مسلمانوں کو مشغول رہنا پڑا اور ان کی ظہر عصر اور مغرب کی نمازیں
قضا ہوئی. اس وقت تک صلاة الخوف کا طریقہ جو ہے کہ ایسے موقع پر نماز اس طرح پڑھی جائے وہ نازل نہیں ہوا تھا, اس لئے نماز کے قضا ہونے کی نوبت آئی. بعد میں رات کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری نمازیں بالترتیب ادا فرمائی. بہرحال بڑا جو ہے سخت وقت تھا اور 15 دن تک مسلسل اس طرح ان کا یہ محاصرہ رہا, اور حضرات صحابہ اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بڑی مشقتیں اٹھائی. خود سورہ احزاب میں اس غزوے کا دوسرا نام غزوہ احزاب بھی ہے, باری تعالیٰ نے اس کی منظر کشی کی ہے. جاؤکم من فوقکم ومن اسفل منکم وإذ زاغت الابصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا, جب یہ دشمن تم پر چڑھ کر کے آیا تمہاری اوپر کی طرف سے نیچے کی طرف سے. انہوں نے یہ سازش یہ بھی کی تھی کہ یہی ہوئی ابن اختب جو بنو نذیر کے سرداروں میں سے ہے. یہاں مدینہ منورہ میں ایک اور قبیلہ یہودیوں کا بنو قریظہ کے نام سے آباد تھا, جن کے ساتھ مسلمانوں کا معاہدہ تھا کہ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ جنگ نہیں کریں گے, کسی کے دشمن کا ساتھ نہیں دیں گے. اس کے سردار کو جا کر کے یہود ابن اختب نے بہت لالچ دے کر پھسلا کر کے یہ معاہدہ جو تھا اس کو ختم کرنے پر آمادہ کیا. چنانچہ بہت آر دلایا اور بہت زیادہ لالچ دلایا تو پھر وہ آمادہ ہوا, اس نے معاہدہ ختم کیا. اب یہ تو مدینہ کے اندر تھے اور اس کی وجہ سے مسلمانوں کو اور زیادہ خطرہ لاحق ہو گیا. تو بہرحال بڑا مشکلات کا سامنا تھا. تو اس جب چند روز اسی طرح بڑی تکلیف اور مشقت میں گزرے تو حضرات صحابہ رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے درخواست کی کہ اللہ کے رسول آپ دعا کیجئے ان دشمنوں کے خلاف کہ اللہ تعالیٰ ان کے مقابلے میں ہمیں کامیابی عطا فرمائے. یہی واقعہ اس میں بیان کیا گیا ہے. چنانچہ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اس موقع پر وہ 15 دن جو وہاں میدان میں قیام رہا تو خود نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جہاں قیام پذیر تھے وہاں نماز کے لیے ایک جگہ مقرر کی گئی تھی, کیونکہ پورا لشکر پھیلا ہوا تھا اور سب کا ایک جگہ پر نماز کے لیے جمع ہونا ممکن اور قرین مصلحت بھی نہیں تھا, اس لیے مختلف جگہوں پر نماز ادا کی جاتی تھی. مدینہ منورہ حضرات جو حضرات گئے ہیں وہاں مساجد جو 6 یا 5 آج کل ہیں زیارت جن کی جاتی ہے مساجد فتح کے نام سے, وہ اسی انہی جگہوں پر ہیں. تو جہاں خود نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم قیام پذیر تھے وہاں جو مسجد تھی اس کا نام مسجد فتح ہے. تو حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس مسجد کے اندر چنانچہ ایک مسند احمد کی ایک روایت میں یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تشریف لائے, آپ نے اپنی چادر نیچے رکھ دی اور کھڑے ہو کر کے اپنے دونوں ہاتھوں کو بہت لمبا کر کے اللہ تعالیٰ سے دعا فرمائی, پھر دوبارہ نماز پڑھی, پھر دعا فرمائی, اور 3 دن تک یہ سلسلہ جاری رہا. اور یہ دعا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ظہر کے بعد عصر سے پہلے, ظہر اور عصر کے درمیانی وقت میں. تو حضرت جابر فرماتے ہیں اس واقعے کو نقل کرتے ہوئے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس مسجد میں, یعنی مسجد فتح, اگر مسجد فتح کہاں ہے تو میں انشاءاللہ بعد میں اس کو بتلاؤں گا. روایت شیخ الیاس عبد الغنی نے مدینہ منورہ کی تاریخی مساجد پر جو کتاب لکھی ہے اس میں اس کی تفصیل بھی ہے, اس میں اس روایت کا حوالہ بھی ہے, وہ میں پھر سناتا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی یوم الاثنین و یوم الثلاثاء و یوم الاربعاء, پیر کے دن, منگل کے دن اور بدھ کے دن. فاستجیب له بین الصلاتین من یوم الاربعاء, چنانچہ بدھ کے دن نبی کے تیسرے دن نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی دعا قبول ہوئی اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کو بشارت سنائی گئی. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے چہرے انور پر بشاشت نمودار ہوئی اور آپ نے حضرات صحابہ کو جو ہے وہ اس کی بشارت سنائی کہ ہماری دعا قبول ہوئی. اور دعا کیا تھی؟ اللہم منزل الکتاب سریع الحساب,
اهزم الاحزاب اللهم اهزمهم وزلزلهم، کہ کتاب کو نازل کرنے والے اللہ اور تیزی سے حساب لینے والے اللہ ان لشکروں کو شکست دے اور ان کو شکست دے کر ان کو جھنجھوڑ دے. تو بہرحال یہ اور بھی الفاظ اس دعا کے مختلف روایتوں میں نقل کیے جاتے ہیں. قال جابر، حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، وَلَمْ يَنزِلْ بِي أَمْرٌ مُهِمٌ غَائِظٌ إِلَّا تَوَخَّيْتُ تِلْكَ السَّاعَةَ، میرے مجھ پر جب کبھی کوئی سخت اور تکلیف دہ معاملہ پیش آتا تھا تو میں اسی گھڑی کا انتظار کرتا تھا، یعنی وہی یعنی بدھ کے دن جو ہے ظہر اور عصر کے درمیان کا جو وقت ہے. فدعوت اللہ فی بین الصلاتین یوم الاربعاء فی تلک الساعۃ، اور میں اللہ تعالیٰ سے بدھ کے دن انہی دو نمازوں کے درمیان یہ وقت میں دعا کرتا تو الا عرفت الاجابت، تو مجھے ہمیشہ میری دعا قبول ہوتی تھی اور وہ مصیبت دور ہوتی تھی. چنانچہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی وہ دعا قبول ہوئی، آپ نے حضرات صحابہ رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کو اطلاع دی، اور پھر اسی رات اللہ تبارک تعالیٰ نے جو ہے ایک ٹھنڈی تیز ہوا جو ہے بھیجی، جس کے نتیجے میں ان مشرکین کے لشکر کے اس ہوا نے آ کر کے ان کے خیموں کی تنابیں توڑ دی، اور ان کے خیمے جو ہے گر گئے، ان کی ہنڈیاں الٹ دی، اور ان کی آنکھوں میں جو ہے دھول بھر دی، ان کو کنکریاں لگی، اور ویسے بھی 15 دن سے وہ ناکامی کا منہ دیکھ رہے تھے، اور یہ جو اچانک مصیبت آئی تو صبح ہونے سے پہلے سب میدان خالی ہو گیا. اب یہ جو مسجد فتح ہے اس کے سلسلے میں انہوں نے جو تفصیل لکھی ہے، مسجد فتح کوہ صلاح کے مغرب کی طرف پہاڑ کے ایک ٹکڑے پر یہ مسجد واقع ہے. اس جگہ پر رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے غزوہ خندق کے دوران لشکر کفار پر بدعا فرمائی تھی، اللہ تعالیٰ نے دعا قبول فرما کر شدید جھکڑ چلا دیا جس سے ان کی ہنڈیاں الٹ گئی، خیمے اکھڑ گئے، اور وہ ذلیل و خوار ہو کر وہاں سے بھاگ نکلے. اسے مسجد فتح اس لیے کہتے ہیں کہ وہاں اللہ تعالیٰ نے اپنی مدد اور فتح کی خوشخبری کی وحی نازل فرمائی. علامہ ہیسومی کہتے ہیں کہ اس کا نام مسجد فتح اس لیے ہے کہ جب نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے نماز کے بعد دعا فرمائی تو ارشاد ہوا کہ ابشروا بفتح اللہ ونصرہ، کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے کامیابی اور نصرت کی بشارت سن لو. یا بعض کا خیال ہے کہ یہاں سورہ فتح نازل ہوئی، جو درست نہیں. اسے مسجد احزاب بھی کہتے ہیں اس لیے کہ خندق کے دنوں میں نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے احزاب کفار پر اس جگہ بدعا فرمائی تھی. بخاری نے ابن ابی اوفا کی روایت بیان کی جس میں الفاظ ہیں، اللہم اہزم الاحزاب، اے اللہ کفار کے لشکروں کو شکست سے دوچار کر دے. اسے مسجد اعلیٰ بھی کہتے ہیں اس لیے کہ یہ پہاڑ کے ایک اونچے حصے پر ہے. اس مسجد کی پہلی تعمیر کا سہرا حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کا سر ہے، جو 3 ستونوں اور دالان پر مشتمل تھی. بعد میں امیر سیف الدین حسین بن ابی الحیجا نے اسے از سر نو تعمیر کرا دیا. یہ عبیدی بادشاہ کا ایک وزیر تھا، سن ہجری 575 میں اس نے تعمیر کرواتے ہوئے 3 دانتوں کا ایک دالان بنوایا اور مضبوط قبے کی شکل دی. ایوب صبری نے لکھا ہے کہ 1270 ہجری میں بزمانہ سلطان عبد المجید اول اس کی پھر تجدید ہوئی. موجودہ عمارت اسی دور کی ہے. مساجد حرمین شریفین کی اللہ حرمین شریفین کی تجدید و مرمت کا سلسلہ جو خادم حرمین شریفین کے دور میں شروع ہوا، اس میں اس مسجد کی مرمت بھی کر لی گئی، بلکہ بہت خوبصورت جالیوں کی اس کے گرد دیوار کر دی گئی. دروازے کے دائیں ہاتھ تختی نصب ہے جس پر لکھا ہوا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، تم ترمیمہ و تجدیدہ فی عہد خادم الحرمین شریفین الملک فہد بن عبدالعزیز. اس مسجد کی تعمیر میں حرا کا سیاہ پتھر استعمال کیا گیا ہے. مسجد کے دالان کی لمبائی 8.5 میٹر اور چوڑائی 3.5 میٹر ہے، جو 4.5 میٹر بلند ہے. درمیانی دیوار میں ایک چھوٹا سا محراب ہے.
صحن جانب شمال ہے جس کی شرقن غربن لمبائی 8.5 میٹر اور چوڑائی 6.5 میٹر ہے اور اندر باہر سے دیواروں پر سفید روغن کیا ہوا ہے. دعائے نبوی. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد فتح میں 3 دن تک دعا فرمائی, یعنی پیر منگل اور بدھ کو. بدھ کے روز نماز ظہر کے بعد دعا کی قبولیت کی بشارت ہوئی جس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے مبارک سے مسرت محسوس ہو رہی تھی. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ جب بھی مجھے کوئی سخت مہم پڑ جاتی ہے تو میں اسی وقت کا اہتمام کر کے وہاں جا کر دعا کرتا ہوں تو مجھے اس کی قبولیت واضح ہو جاتی ہے. ہیسومی کہتے ہیں کہ یہ روایت مسند احمد اور بزار کی احمد کے راوی ثقہ ہیں. منذری بھی کہتے ہیں کہ احمد کی سند جید ہے. حضرت عبداللہ ابن ابی اوفا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے احزاب کے خلاف جو دعا فرمائی تھی وہ یہ ہے, اللہم منزل الکتاب شریع الحساب اللہم احزم الاحزاب اللہم احزم ہم ازلزم. اے اللہ کتاب کے نازل فرمانے والے, جلد حساب لینے والے, اے اللہ کفار کے لشکروں کو شکست سے دوچار کر, اے اللہ انہیں شکست دے اور ہلا کر رکھے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے تھے, لا الہ الا اللہ وحدہ اعز جندہ وغلب الاحزاب وحدہ فلا شیء بعدہ. اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, وہ ایک ہے, اس نے اپنے لشکر کو عزت دی اور اکیلا کفار کے لشکروں پر غالب آ گیا, اللہ کے بعد کچھ نہیں. غزوہ خندق کے دوران رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کفار کے خلاف دعا فرماتے رہے. بعض اسلاف نے آپ کی نماز اور دعا کی جگہ کی نشاندہی کی ہے. حدیث میں ہے کہ جعفر ابن محمد اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد فتح میں داخل ہوئے, ایک قدم اٹھایا, پھر دوسرا اٹھایا, پھر بارگاہ الٰہی میں ہاتھ اٹھا دیے اور دعا کی اور بہت دعا کی اور واپس ہو گئے. ابو غسان کہتے ہیں کہ وہ جگہ جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی تھی وہ پہاڑ کے اوپر والی مسجد کے درمیانی ستون کے پاس ہے. یحییٰ ابن یحییٰ کا بیان ہے کہ میں حسین ابن عبداللہ کے ساتھ مسجد فتح میں گیا, جب ہم مسجد کے درمیانی ستون تک پہنچے تو اس نے بتایا کہ یہ جگہ ہے جہاں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مصلیٰ تھا, جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کفار کے لشکروں کے خلاف دعا فرمائی تھی. وہ بھی جب مسجد فتح میں جاتے تو وہاں نماز ادا کرتے. سمہودی کہتے ہیں کہ اس سے معلوم ہوا کہ نماز اور دعا کے لیے مسجد کے درمیان چھت سے متصل جگہ کا اہتمام کیا جائے. حارث بن فضلہ کا بیان ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے پہاڑ کے نچلے حصے میں نماز ادا فرمائی, پھر اوپر چڑھے اور پہاڑ کے اوپر دعا فرمائی. صاحب کتاب المناسک نے لکھا ہے کہ مسجد فتح میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیٹھ کر دعا فرمائی. یہاں یہ بتلا دینا مناسب معلوم ہوتا ہے کہ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو احزاب کی صورت حال معلوم کر کے بتانے کا حکم فرمایا, اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسی مسجد کی جگہ پر تھے. حدثنا علی بن خلف خلف بن خلیفۃ قال حدثنی حفص بن اخی ابن اخی انس عن انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم فدعا رجل فقال يا بديع السماوات يا حي يا قيوم اني اسالك فقال اتدرون بما دعا والذي نفسي بيده دعا الله باسمه الذي اذا دعي به اجاب. یہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ تھا, ایک آدمی نے دعا کی. مسند احمد کی روایت میں ہے ایک صحابی تھے ابو عیاش زید بن ثابت, وہ نماز پڑھ رہے تھے اور اپنی نماز میں یہ دعا کر رہے تھے, اللہم انی اسألوک بأن لک الحمد لا الہ الا انت یا منان یا بدیع السماوات والارض یا ذا الجلال والاکرام. تو اس پر نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم نے اللہ کے اس اسم اعظم کے ذریعے سے دعا کی ہے کہ جب کوئی اس کے ذریعے سے دعا کرتا ہے تو اس کی دعا اللہ تعالیٰ قبول کرتے ہیں اور جو مانگتا ہے وہ اللہ تعالیٰ عطا فرماتے ہیں. تو حضرت انس فرماتے ہیں کہ میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ تھا, ایک آدمی نے دعا کی, یہی حضرت زید ابن ثابت. یا بدیع السماوات, دوسری روایتوں میں یا بدیع السماوات والارض ہے, یا حیو یا قیوم انی اسألوک. اس پر نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا تمہیں معلوم ہے بما دعا,
جن الفاظ کے ذریعے سے اس آدمی نے دعا کی. والذی نفسی بیدیہ, قسم ہے اس ذات کی جس کی قبضہ قدرت میں میری جان ہے. دعا اللہ باسم الذی اذا دعی به اجاب, اس آدمی نے اللہ کے اس نام کے ذریعے سے دعا کی ہے کہ جب کوئی آدمی اس کے ذریعے سے دعا کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی دعا کو قبول فرماتے ہیں, یعنی اسم اعظم. ویسے اسم اعظم کے سلسلے میں یہ تو ہے ہی روایتوں میں کہ اس کے ذریعے سے کوئی آدمی جب دعا کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی دعا قبول فرماتے ہیں. لیکن اسم اعظم کیا ہے, اس کی تعین کے سلسلے میں بہت سارے اقوال ہیں. علامہ سیوطی رحمۃ اللہ علیہ کا ایک مستقل رسالہ اس موضوع پر ہے اور اس سلسلے میں 40 اقوال ہیں. حافظ ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ بخاری کی شرح فتح الباری میں فرماتے ہیں کہ سند کے اعتبار سے اسم اعظم کے سلسلے میں جو روایتیں آئی ہیں سب سے راجح اور مضبوط روایت جو ہے اس سے جو معلوم ہوتا ہے وہ اللہ لا الہ الا هو الاحد الصمد الذی لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اور علامہ شوقانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اسم اعظم جو ہے لا الہ الا هو الحی القیوم, صاحب اسم حسین نے بھی اسی کو بتلایا ہے. تو بہرحال یہ مختلف یہ ہیں, اگر آدمی اپنی دعا میں ان تمام اسماء کو جمع کر دے تو امید ہے کہ اس کی دعا قبول ہو جائے گی. زیادہ تر قول یہ پہلی اور دوسری لا الہ الا هو الحی القیوم والا, یہ تین یہ ہیں روایت. حدثنا یحیی بن سلیمان قال حدثنا ابن وهب قال اخبرنی عمرو عن یزید ابن ابی حبیب عن ابی خیر انه سمع عبد الله ابن عمرو قال قال ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ للنبی صلی اللہ علیہ وسلم علمنی دعا ادعو به فی صلاۃ. حضرت عبداللہ ابن عمر ابن عاص رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ اللہ کے رسول مجھے کوئی دعا سکھلائیے کہ میں نماز میں دعا کروں. نماز میں دو جگہ ہیں دعا کی, سجدے میں اور قعدے میں, آخری قعدے میں تشہد اور درود کے بعد. اب یہاں دونوں یا کوئی بھی ایک براد ہو سکتا ہے. ویسے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے بخاری شریف میں اس روایت کو جہاں باب قائم کیا دعا قبل السلام, کہ سلام سے پہلے آخری قعدے میں جو دعا کی جاتی ہے گویا یہ, تو اس پر نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم یہ دعا کرو, اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت, کہ اللہ میں نے گناہوں کے ذریعے سے اپنے اوپر بہت زیادہ ظلم کیا اور تو ہی گناہوں کو معاف کرتا ہے. فاغفر لی من عندک مغفرۃ انک انت الغفور الرحیم, کہ تو میرے گناہوں کو اپنی طرف سے معاف کر دے, تو ہی معاف کرنے والا اور مہربان. فاغفر لی مغفرۃ من عندک, اور دوسری روایتوں میں ورحمنی بھی ہے, دونوں کو جمع کرنا چاہیے. چنانچہ یہ دعا جو ہے قعد اخیرہ میں سلام سے پہلے دوسری دعاؤں کے مقابلے میں افضل بتلائی گئی. عام طور پر اسی کو پڑھتے بھی ہیں. ہماری والدہ اللہ تعالیٰ نے رحمت پہنچی گیا چھے, مرحوم نے سارے صاحب مغفرت میں دعا کر سو اللہ تعالیٰ مغفرت فرمائے, ان کی اپنی رحمت و مغفرتوں سے ڈھانپ لے, ان کی قبر کو جنت کا باغیچہ بنائے. انجیکشن سے پہلے جو اسپرٹ لگاتے ہیں کیا وہ پاک ہے؟ نہیں, اس کو دھو لینا چاہیے. ایلوپیتھی دوائی خاص کر کے سردی کی سیرپ میں الکوہل ہوتا ہے, اس کے استعمال کے بارے میں اس کی گنجائش ہے. ایام حیض میں ایس ایم ایس یا ای میل میں آئی قرآن کی آیت ترجمہ دل میں پڑھنا جائز ہے, احتیاط کریں. حوض میں جان بوجھ کر ناپاک پاؤں ڈالنا کیسا ہے؟ ایسے حوض دہدرد ہوتا ہے عام طور پر, اس لیے اس سے بھی جو ہے وہ پانی ناپاک نہیں ہوتا. ہاں, ایسے لوگ کوئی ناپاک عموماً تو ناپاک پاؤں لے کر کوئی آتا نہیں. بہرحال
اگر ناپاک ہے تو پہلے باہر دھو لے پھر اندر ڈالے. اگر کوئی امام صاحب کی نماز میں اقتداء کرنے جائے اور وہ مسجد کے علاوہ مسجد کے سامنے دوسرے گھر میں ہو اور وہاں کی وہاں امام کی آواز پہنچ رہی ہو تو اس صورت میں اقتداء کر سکتا ہے یا نہیں؟ مسجد کے اندر تو کسی بھی جگہ کھڑے رہ کر اقتداء کرے گا تو اقتداء درست ہوگی. اگرچہ فاصلہ چھوڑ کر کھڑا رہنا جو ہے مکروہ ہے لیکن اقتداء ہو جائے گی. لیکن مسجد کے باہر دوسرے مکان میں جو ہے وہاں کھڑا رہ کر اگر صفے متصل ہیں یعنی اتنا مجمع ہے کہ لوگ بڑھتے بڑھتے وہاں تک مکان تک پہنچ چکے ہیں اور وہ پھر اس میں کھڑے ہو کر اقتداء کرتا ہے تب تو صحیح ہے ورنہ نہیں. کوئی عورت شادی کے بعد سسرال سے اپنے گھر گئی اور اس کے سسرال اور گھر میں سفر شریف کی مقدار ہو اور وہ 15 دن سے کم رہنے والی ہو تو اگر اس نے طے کر لیا ہے کہ اب اپنے شوہری کے گھر رہنا ہے اسی کو اپنا یہ بنا لیا تو اس صورت میں تو باپ کے گھر جا کر کے پھر اس کو بسر کرنا چاہیے اور اگر ایسا نہیں ہے تو پھر پوری پڑے گی. عورت کو کریم لالی لپسٹک وغیرہ لگانا کریم وغیرہ جو ہے اپنے شوہر کی اس کے لیے لگا سکتی ہے لالی لگا سکتی. البتہ لپسٹک کے اندر دوسری چیزوں کی ملاوٹ ہوتی ہے اس سے اپنے آپ کو بچایا جائے. وہ تو کوئی لمبا چوڑا سوال ہے اس کو دارستہ میں بھیج کر معلوم کر دو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك لا إله إلا الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله الحنان المنان بديع السماوات والأرض الجلال والإكرام. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما تحب وترضى بعدد ما تحب وترضى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم أغننا بالعلم
اللهم أغننا بالعلم وزيننا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اے اللہ تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں سے درگزر فرما، تیری مرضیات پر ہمیں زیادہ سے زیادہ چلا کر تیری نامرضیات سے ہماری پورے پوری حفاظت فرما. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے طریقوں اور سنتوں کو اپنی زندگی کے ہر شعبے میں جاری کرنے کی تو ہمیں توفیق و سعادت عطا فرما. اے اللہ تمام رذائل سے ہم کو پاک اور صاف فرما کر محاسن اخلاق سے مزین فرما، تیری معرفت و محبت کے انوار سے ہمارے قلوب کو منور فرما، تیری یاد سے ہمارے دلوں کو آباد فرما، ہمیں ہمارے اہل و عیال اور تمام متعلقین کو صحت قوت عافیت سلامتی دنیا آخرت کی بلائیوں سے مالا مال فرما. ہماری تمام ضروریات کی اے اللہ تو اپنے خزانہ غیب سے کفالت فرما، ہمیں کسی کا محتاج و دستنگر نہ بنا. اے اللہ ہماری روزیوں میں برکت و وسعت عطا فرما. اے اللہ تو ہماری اولادوں کو عقائد حقہ، علوم نافعہ، اعمال صالحہ، اخلاق فاضلہ سے مالا مال فرما. برے اخلاق، برے کردار و گفتار، برے عادات و اطوار، بری صحبتوں اور برے ماحول کے اثرات سے ان کی پورے پوری حفاظت فرما. اپنی شان ربوبیت سے اے اللہ ان کی تربیت فرما کر. اے اللہ تو ان کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک، دلوں کا سرور، ہمارے لیے صدقہ جاریہ اور ہماری امیدوں سے بڑھ کر کے بنا. اے اللہ جن بچوں نے ابھی حفظ قرآن پاک کی تکمیل کی ہے ان کو بے انتہا قبول فرما. اے اللہ جس طرح ان کے سینوں کو قرآن الفاظ سے مزین فرمایا، قرآن اعمال صالحہ اور قرآن اخلاق فاضلہ سے بھی ان کو آراستہ فرما. اے اللہ دن اور رات کی مختلف گھڑیوں میں زیادہ سے زیادہ قرآن پاک کی تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرما کر. اے اللہ حفظ قرآن کا حق ادا کرنے کی ان کو توفیق عطا فرما. اے اللہ حفظ قرآن کی تکمیل پر جو وعدے تو نے اپنے حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے دیے ہیں، ان وعدوں کو ان بچوں، ان کے والدین، ان کے اہل خاندان، ان کے اساتذہ، ان کے مربیوں کے حق میں پورا فرما. جنہوں نے بھی اپنی اولادوں کو حفظ میں لگا رکھا ہے، اے اللہ ان کی ان اولادوں کے لیے حفظ کو آسان فرما، عافیت کے ساتھ تکمیل کی صورتیں پیدا فرما. اے اللہ تو ہمارے بیماروں کو صحت کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرما، مقروضوں کے قرضوں کے ادائیگی کی شکلیں پیدا فرما، پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما، حاجت مندوں کی حاجتیں پوری فرما، قید و بند میں محبوسوں کو رہائی نصیب فرما، مقدمات میں ماخوذوں کو بری فرما. اے اللہ جو جس مصیبت میں گرفتار ہے اس سے نجات عطا فرما. اے اللہ تیرے حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جتنی خیر اور بلائی تجھ سے مانگی ہمیں اور پوری امت کو عطا فرما. جن شرور اور برائیوں سے پناہ چاہی اس سے ہماری اور پوری امت کی حفاظت فرما. اے اللہ یہاں موجود تیرے تمام بندوں کی جائز مرادیں پوری فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ سیدنا مولانا محمد وعلی وآصحابہ اجمعین برحمتک. میں ذرا پیشاب کا تقاضا ہے، اس لیے مسافہ میں زیادہ یہ نہ کریں.